अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान समी इब्राहिम। ताज़ा तरीन अपडेट के साथ हाज़िर खिदमत हूं। आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कुछ सहाफ़ियों के साथ गुफ्तगू की। बड़ी इम्पॉर्टेंट उनकी ये सारी गुफ्तगू थी और ये बेसिकली गुफ्तगू क्या थी मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उसका तनाज़ुर ये था कि एक मीडिया में आपको एक परसेप्शन मिलता है, प्रोग्राम्स देख के एक इम्प्रेशन आपको आता है जैसे वज़ीर-ए-आज़म और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट यानी पाकिस्तान की फ़ौज के दरमियान कोई मामला ठन गया है, कोई मामला बिगड़ गया है और बेसिकली इसका ताल्लुक आर्मी चीफ़ की एक्सटेंशन से है, इसका ताल्लुक नए आर्मी चीफ़ की तैनाती से, और एक बहुत ही मुनज़्ज़म अंदाज़ में ये बात की जा रही है कि वज़ीर-ए-आज़म जो 27 तारीख़ का जलसा करने जा रहे हैं किसी किस्म का ऑर्डर पास कर दें और फिर वहाँ पर वो उसका ऐलान कर दें। तो ये जो जलसा है ये एस्टेब्लिशमेंट को बेसिकली काउंटर करने के लिए वो कर रहे हैं। ये एक इम्प्रेशन जो था, जो इमरान साहब ने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने गुफ्तगू की, ये इसी तनाज़ुर में थी। बहुत इम्पॉर्टेंट बातें उन्होंने कहीं और बहुत सारी चीज़ों को क्लैरिफाई किया। ये मैं आपको अपने इस वीलॉग में आज आपको बताता हूँ। दूसरा, अपोजिशन के बेंच से जो खबर आ रही है उसके मुताबिक ये कहा जा रहा है कि आज नवाज़ शरीफ साहब ने ये कहा है कि परवेज़ इलाही साहब को वज़ीर आला नहीं बनाया जा सकता। पार्टी जो है वो इसको तस्लीम नहीं करती और इसका बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। तो जो इत्तेहाद है उसके टूटने का इसलिए एक ख़दशा या अंदेशा पैदा हो गया है क्योंकि आसिफ अली ज़रदारी साहब ये कह चुके हैं कि अगर परवेज़ इलाही साहब को पंजाब का वज़ीर आला नून लीग नहीं बनाएगी तो फिर आसिफ अली ज़रदारी साहब के लिए ये बहुत मुश्किल हो जाएगा कि वो तहरीक अदम एतमाद के लिए मुस्लिम लीग नून का साथ दें। तो ये एक सिचुएशन डेवलप हो रही है। और दूसरा आपको मैं ताज़ा तरीन दूंगा आज, पाकिस्तान के तूल व अर्ज़ से जो जुलूस हैं 27 तारीख़ के जलसे के लिए वो आना, उन्होंने सफ़र का आगाज़ कर दिया है। चिलास, गिलगित से, बल्दिस्तान से जुलूस आ रहे हैं, बहुत बड़ी तादाद है। इंटीरियर पंजाब में हर जगह जुलूस जलसे हो रहे हैं और लोग एक बड़े वलवले से निकल रहे हैं। फिर ज़िक्र मानसेरा का जो जलसा है उसका करेंगे। वहाँ पे वज़ीर-ए-आज़म ने आज मियाँ शहबाज शरीफ के लिए एक नया नाम तजवीज़ किया है और उनकी जो क्वालिटीज़ हैं वो भी उन्होंने बयान की हैं। वो भी मैं इस वीलॉग के अगले हिस्से में चल के आपको बताऊँगा कि शहबाज शरीफ साहब का नया नाम क्या रखा है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने और ये क्यों रखा है। तो सबसे पहले जो आज वज़ीर-ए-आज़म हाउस में गुफ्तगू हुई उस पर बात कर लेते हैं। सहाफ़ी थे, कुछ 16-17 सहाफ़ी, सिलेक्टेड एंकर्स और जर्नलिस्ट जिनको हुकूमत पसंद करती है, उनको बुलाया गया और उनके साथ जो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने गुफ्तगू की, 3-4 चीज़ें उन्होंने वहाँ पर बयान की। मैं उस गुफ्तगू में शरीक नहीं था, लेकिन मेरी उन लोगों से बात हुई है जो वज़ीर-ए-आज़म साहब से मिल के आए हैं। उनका ये कहना है कि वज़ीर-ए-आज़म बहुत कॉन्फिडेंट थे और वो उनका ये कहना था कि उनकी पॉपुलैरिटी में इजाफ़ा हुआ है। पाकिस्तान के लोग समझ गए हैं कि असल इशू क्या है, असल मामला क्या है। और वज़ीर-ए-आज़म साहब ने ये भी कहा कि अगर 6 महीने में भी उनको इंतखाबात में जाना पड़ता है तो वो अपना बहुत सारे जो वादे हैं वो उन पर अमल दरामद कर चुके होंगे और वो इलेक्शन में जाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं, लेकिन कोई उन्हें इलेक्शन में जाने के लिए ब्लैकमेल नहीं कर सकता। किसी को वो एनआरओ नहीं देंगे, किसी को फेस सेविंग नहीं देंगे। और असल जो बात जो मैंने आपको बताई, जो एक परसेप्शन था पाकिस्तान की फ़ौज के साथ ताल्लुकात के हवाले से, वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि ये कभी नहीं हो सकता, ये इस बात का कोई इम्कान ही नहीं है कि मैं अपनी फ़ौज के ख़िलाफ़ जाऊँगा। मेरे साथ जो भी हो, मैं हुकूमत में रहूँ, मुझे हुकूमत से निकाल दें और फिर जो अदम एतमाद है, हम बहुत पुरुमीद हैं लेकिन फिर भी एक तहरीक है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन मैं अपनी फ़ौज के ख़िलाफ़ नहीं जाऊँगा। और ये कहना कि मैं किसी को डी नोटिफाई करने का सोच रहा हूँ, किसी को लगाने का, हटाने का सोच रहा हूँ, ये एक ऐसा प्रोपेगेंडा है जो सिर्फ़ इसलिए किया जा रहा है कि हमारी हुकूमत और जो पाकिस्तान की फ़ौज है उसके बीच में एक गल्फ़ क्रिएट की जाए, उसके बीच में दूरियाँ क्रिएट की जाएँ। उन्होंने जनरल फैज़ के हवाले से भी बात की। उन्होंने कहा कि जनरल फैज़ का कोई इशू नहीं था बेसिकली, क्योंकि वो 4-5 साल से अफ़गानिस्तान के जो मामलात हैं उनको वो डील कर रहे थे, उनको वो देख रहे थे। तो इसलिए मैंने सिर्फ ये कहा कि उनका जो यहाँ से जाना 1-2 महीने के लिए मौखर कर दें। और ये जो इशू था ये बाद में ये फिर उसी वक्त सॉर्ट आउट हो गया था, कोई इस किस्म का मामला नहीं है।
اور جو آرمی چیف کی ایکسٹینشن کی بات ہو رہی ہے وہ بالکل ابھی میں نے سوچا بھی نہیں ہے، اور کیونکہ نومبر میں یہ سب کچھ ہونا ہے تو اس لیے جولائی اگست بہترین ٹائم ہوگا ان چیزوں پر غور کرنے کے لیے، ان چیزوں کا فیصلہ کرنے کے لیے۔ تو یہ ساری لغو چیزیں ہیں، یہ پھیلائی جا رہی ہیں، اور الائز کے ساتھ وزیر اعظم نے کہا کہ میرا رابطہ ہے، آج بھی میری الائز کے ساتھ بات ہوئی ہے اور وہ ہمارے ساتھ ہیں، وہ ابھی تک اپوزیشن کے ساتھ نہیں گئے تو وہ ہمارے ساتھ ہیں، لیکن یہ ایک اس طریقے سے تاثر دیا جاتا ہے، لیکن بالکل وہ ہمارے ساتھ ہیں اور کوئی کسی طرح کا بھی مسئلہ نہیں ہے۔ تو وزیر اعظم ویری کانفیڈنٹ۔ ایک بات انہوں نے آج صحافیوں سے کہی جو میں اپنے پچھلے ہر ویلاگ میں کر رہا ہوں، کہ پاکستان کی فوج کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی پاپولر گورنمنٹ کے خلاف جائے، کیونکہ پاکستان کی فوج کا اپنی عوام سے بڑا گہرا تعلق ہے۔ اور دوسری بات انہوں نے کہا کہ 27 تاریخ کا جو جلسہ ہے، اس جلسے وہ اتنا بڑا جلسہ ہوگا، لوگوں کی اتنی بڑی تعداد اس جلسے میں ہوگی کہ اگر کوئی ہماری حکومت کے خلاف کہیں پر کسی کی کوئی سوچ ہے بھی تو وہ سوچ ختم ہو جائے گی، کیونکہ ہم جو بات کر رہے ہیں وہ پاکستان کے عوام کی زبان ہے، پاکستان کی عوام کی بات ہے، اور اس کو رد کرنا کسی کے لیے بھی کوئی اتنا ممکن نہیں ہے اور اتنا آسان بھی نہیں ہے۔ پھر انہوں نے جو دوسری بات جو وزیر اعظم صاحب نے یہ الائز کے حوالے سے مزید یہ بات کہی کہ ہم نے لوگوں کو ہمارے جو لوگ ہیں وہ ان کے ساتھ ان ٹچ ہیں، اور ملاقاتوں کا سلسلہ ان کے ساتھ جاری ہے، اور وہ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے، وہ ہمیں چھوڑ کے نہیں جائیں گے۔ اپنے ذرائع سے جو میں نے معلوم کیا اس میں مونس الہی صاحب ابھی لنڈن ہیں، وہ واپس نہیں آئے۔ پرویز الہی صاحب اور شجاعت صاحب اسلام آباد میں کل جو پرویز خٹک صاحب اور شاہ محمود قریشی ان سے ملنے کے لیے جائیں گے، اور ان کو اس حوالے سے وہ اپنے ساتھ ملانے کی بات کریں گے یا اس اتحاد کو کنٹینیو کرنے کی بات کریں گے۔ ابھی تک جو ایک بڑی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں، ابھی تک کسی بھی اتحادی کو وہ جو مرضی کہیں، لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں ٹیلی فون کال نہیں آئی۔ اب ٹیلی فون کال نہ آنے کی وجہ سے لوگ کنفیوز ہیں، اور جو اس وقت اسٹیبلشمنٹ ہے وہ جو سیاسی معاملات ہیں ان میں ان کا وہ عمل دخل نہیں ہے کوئی، وہ بالکل حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم حکومت کا حصہ ہیں کیونکہ آئین یہ کہتا ہے، لیکن یہ جو سیاسی مینیپولیشن ہے، یہ جو سیاسی مینوورنگ ہے، یہ سیاستدانوں کا کام ہے، اس میں ہم کوئی اس حوالے سے کسی طرح کا کردار ادا نہیں کریں گے۔ آج مانسیرے کا جلسہ تھا، اس میں وزیر اعظم عمران خان نے بڑی کھل کر بات کی، اور انہوں نے کہا کہ یہ جو شہباز شریف صاحب ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ بہت اچھی بوٹ پالش کرتے ہیں، لیکن آج انہوں نے کس کا بوٹ پالش کرتے ہیں اس میں تھوڑی کلیئرٹی کے ساتھ بات کی۔ عمومی طور پر تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ بوٹوں والے کون ہیں، پاکستان کی فوج ہے، تو بوٹ پالش کرنے سے مراد یہ کیا جاتا ہے، لیا جاتا ہے کہ آپ اپنی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی خوشامد کرتے ہیں۔ لیکن آج وزیر اعظم نے یہ کہا کہ کوئی بھی امریکی یا یورپین بوٹ آگے آ جائے تو شہباز شریف صاحب اس کی بہت زیادہ پالش کرتے ہیں، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ میرا تو خیال ہے آج میں اس کا نام رکھ رہا ہوں چیری بلاسم۔ اب چیری بلاسم جو ہے یہ ایک پالش کا نام ہے، ویسے تو یہ ایک پودا ہے، لیکن یہ ایک جو پالش کی کمپنی ہے اس کا نام ہے، جو بڑی زبردست ان کی پالش ہوتی ہے، بڑے چمکتے ہیں شوز۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ شہباز شریف جو ہیں یہ چیری بلاسم ہے، تو یہ آج انہوں نے ایک نیا نام دیا، اور مجھے لگتا یہ ہے کہ اب شہباز شریف صاحب اسی نام سے پہچانے جانے جائیں گے، کیونکہ مانسیرے کے جلسے میں جیسے ہی وزیر اعظم سٹیج پر آئے تو وہاں پر ڈیمانڈ کیا تھی، ڈیزل ڈیزل ڈیزل۔ لوگ یہ اس کو یعنی وہ وزیر اعظم کو کہہ رہے تھے کہ آپ انہیں کہیں ڈیزل۔ تو ویری انٹرسٹنگ یہ چیزیں ہیں۔ دوسرا میں آپ کو اپڈیٹ دے دیتا ہوں، پاکستان کے طول و عرض سے اس وقت جو جلسے اور جلوس کی جو خبریں آ رہی ہیں، اور پی ٹی آئی کے جلوس جو ہیں وہ نکلنا شروع ہو گئے ہیں۔ آج رات بہت ساری جگہوں سے جو بہت دور دراز ہیں لوگ ان سے نکل پڑیں گے، چلاس، گلگت بلتستان، وہاں سے جو ہیں وزرائے جو وہاں کے ان کے وزیر اعلیٰ ہیں وہ ایک جلوس لے کے نکل رہے ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ وہاں سے تقریباً 10,000 لوگ وہ ادھر شرکت کریں گے۔ اسی طرح آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں بھی جلوس وغیرہ نکل رہے ہیں، وہاں پر وزیر اعظم بھی، لیکن سردار تنویر الیاس جو پی ٹی آئی کے صدر ہیں آزاد کشمیر کے، انہوں نے بڑی محنت سے آرگنائز کیا ہے مختلف جگہوں سے جو جلوس ہیں، اور وہاں سے بھی ہزاروں کی تعداد میں لوگ یہاں پر پہنچ رہے ہیں۔ مقامی جو ایم این ایز ہیں، جو لیڈران ہیں تحریک انصاف کے،
وہ جلوسوں کی قیادت کرتے ہوئے یہاں پر پہنچ رہے ہیں، اور وزیر اعظم کا یہ کہنا ہے کہ جو 27 تاریخ کو جو یہاں پر جلسہ ہوگا اس میں آپ پارٹیسپیٹ کریں، اس میں شرکت کریں، اور یہ اتنا بڑا جلسہ ہوگا کہ اس کے بعد کسی کو بھی اتنی جرأت نہیں ہوگی کہ وہ تحریک انصاف کے خلاف کسی طرح کی بھی کوئی کارروائی کر سکے۔ اگر آپ نے میرے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو آپ اسے سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ جیسے ہی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک اس کی نوٹیفیکیشن ہو جائے۔ اور میری آپ سے یہ درخواست ہے کہ اپنے اپنے علاقوں میں جو بھی آپ کے استقبالیہ یا آپ جلوس نکال رہے ہیں یا آپ جلسے کر رہے ہیں وہاں پہ، اس کی فوٹیجز ہمیں بھیجیں، ہم وہ بھی اپنے چینل پہ چلائیں گے اور اس حوالے سے تازہ ترین ہم دیں گے۔ اور یہ نمبر جو ہے ہمارا آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پر، یہ واٹس ایپ، اس پر اب آپ ہمیں کریں تو انشاءاللہ اور اپنے کوئی سوال بھی ہمیں اس پر بھیجیں، ہم آپ کو ان کے جوابات بھی دینے کی کوشش کریں گے۔ اجازت دیجیے، جلد ملاقات ہوگی، اللہ نگہبان۔